نظریں ملائیں گے وہاں والے اور علی یہاں والوں سے کیا نظریں ملائیں گے وہاں والے یہاں والوں سے کیا نظریں ملائیں گے وہاں والے اور علی کے در سے لے گئے ہیں روٹیاں اکثر ارے سبھی والوں کے ٹکڑوں پر پلے ہیں آسمان والے میرے نعرہ حیدری ضرور ملتے کا آواز بلند آل محمد کی عظمت ہے حسین بادشاہ کو صدا سلامت رکھے آباد و شاد رہو صدا سلامت رہو زبانہ جنیا پاکان دے پاک ذکر دی زینت بن دیا ہیں حلالی موالی لوگ تشریف فرماؤ عرب دیا عورتاں جنہ بی بی خدایاں بی بی تسا ساکوں ساری دعوت قبول کرو اسائیں ایک پروگرام بڑھایا ہے جن دے چھار عورت اپنے اپنے شوہر دی تعریف کرے سی انہاں دے دل خیالا اساں بی بی کو کیسو اپنے شوہر دی تعریف کر ایدہ شوہر ہے تے یہودی دے باغ دا مزدور آئے ایک کیا عظمت بیان کرے سی لیکن میری سائن مخدوم عالمیان جیسے زیبن بروئیے سارے مخاطب ہو کے بی آدھئے میرا شوہر عرش دا واسیے ہرائے جنہیں علی تے سکلین اونی جاگیرے بی بی آدھیے اون دے کردار کو دینا دینو بے عیب دیو تصویر بی بی آدھیے اون دا بستر دے جبریل دا پر تے سدرانا بدار منیرے بی بی آدھی حق ہو گئی ہے دیوی تے وہ آئی چادر تطہیرے اور آپ کو کر دینا رہے حیدری بسم اللہ حسین کو صدا سلامت رکھے آباد شاد رہو گھرانے حسین بادشاہ دے تشریف فرماؤ